सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ, नोटिफिकेशन आता। न देखने वाले जो रसूल पाक के दुश्मन, अहले बैत के दुश्मन, औलिया अल्लाह के मुखालिफ जो हैं, वो देख कर भी अनजान रहते हैं कि इसमें इनका क्या कमाल है। और आज ये कहते हैं, देव के बंदे कहते हैं, ये गरीब नवाज तो माज़ अल्लाह खत्म हो गए, माज़ अल्लाह ये मज़ार है, मिट्टी का ढेर है, क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं। ये मक्खी बैठ जाए तो मक्खी नहीं उड़ा सकते हैं, मच्छर बैठ जाए तो मच्छर नहीं उड़ा सकते हैं। अरे मैं कहता हूं बेवकूफ बच्चे, मच्छर को उड़ाना कोई कमाल नहीं है, वो तो उड़ने वाली चीजें उड़ेगी। वो तो मक्खी को उड़ाना कोई कमाल है, वो तो उड़ने वाली चीजें उड़ेगी। परिंदों को उड़ाना कमाल है, वो तो उड़ने वाले उड़ेंगे। अरे जो चीज नहीं उड़ने वाली थी उसको उड़ा देना, ये कमाल की बात है। मेरे गरीब नवाज ने देखा जोगी जयपाल हवा में उड़ रहा है जादू के जोर से। मेरे गरीब नवाज ने अपनी लकड़ी की बनी हुई खड़ावन को कहा, क्या देखती है, जा काफिर का कुफर तोड़ कर नीचे ला। ये नहीं फरमा काफिर को खत्म कर दे। देखो गरीब नवाज का जुमले पे गौर करो, काफिर का कुफर तोड़ उसे नीचे ला। गरीब नवाज उस पूरे वाक़े के दौरान ऊपर नहीं देखे कहां तक जा रहा है, बल्कि गरीब नवाज की निगाहें नीचे थी। अगर खुदा की कसम गरीब नवाज उस वक्त उसको देख लेते ना जोगी को, वही हवा में जल के खाकिस्तर हो जाता। निगाह गरीब नवाज में जलाल था उस वक्त, लेकिन मेरे गरीब नवाज नहीं चाहते थे इसको कुफ्र के साथ मार दिया जाए, नहीं, बल्कि आप ये चाहते थे इसका कुफ्र खत्म किया जाए, इसको मुसलमान बना दिया। इसलिए गरीब नवाज ऊपर नहीं देखे, नीचे देख रहे थे। जब वो पहुंची लकड़ी की खड़ावन ऊपर और उसके सर पे जाकर उसको मारने लगी, ऑटोमेटिक मारने लगी, तड़ातड़ तड़ातड़ तालू ढीली होगी उसकी, और नीचे लेकर आई, घुटनों के बल खड़े होकर हाथ जोड़कर कहने लगा, महाराज कृपा कीजिए, हम नहीं जानते थे कि आप इतनी महान शक्ति वाले हैं, आप इतनी बड़ी ताकत वाले हैं। जब आपकी लकड़ी की बनी हुई जूती में इतनी ताकत है तो आप में कितनी ताकत होगी। हम आपको मान गए, हमारा जादू आपके सामने नाकाम हो गया। अरे सांपों को दौड़ा दिया था उसने, पत्थर की बारिश करा दी थी, आग बरसा दी थी, सारे हरबे उसने इस्तेमाल कर लिए गरीब नवाज को खत्म करने के लिए। माअल्लाह जब ये खत्म हो जाएंगे तो दीन नहीं फैलेगा, इस्लाम यहीं पर खत्म हो जाएगा। लेकिन अल्लाह जिसे रखे उसे कौन चखे। रसूल पाक के भेजे हुए हैं, मेरे आका ने उनको भेजा है, अल्लाह ताला ने उनको भेजा है। और अल्लाह की शान ये है, जब किसी को अपना नुमाइंदा बनाकर भेजते हैं तो खाली हाथ नहीं भेजते हैं, इख्तियारात अता करके भेजते हैं, ताकतें देकर भेजते हैं, इल्म देकर भेजते हैं, कुव्वतें देकर भेजते हैं। अरे अल्लाह पाक अबाबील को भेजा था हाथी वालों से मुकाबला करने के लिए। वरसला अलैहिम तैरन अबाबील, जब आए थे ना काबे को गिराने के लिए हाथी, तो अल्लाह ने किसको भेजा? अबाबील, परिंदों को, छोटे छोटे परिंदे, 3 इंच 4 इंच का साइज उसका, इतने छोटे छोटे, हाथी से मुकाबला करने। भेजने वाला कौन है? अल्लाह। अल्लाह भेजा, और क्या कहकर भेजा? ऐ अबाबील जाओ वादी महसर में जाओ, जो मुजदलफा के करीब में वादी, छोटा सा मैदान है, वहां चली जाओ। वहां पर बारीक बारीक कंकरियां पड़ी हैं, उन कंकरियों को अपनी चोंच में पकड़ो और एक एक कंकरी को पंजे में पकड़ो, और देखो मैंने हर कंकरी पर मरने वाले का नाम लिख दिया है। अल्लाह अल्लाह, ये किससे फरमा रहा? अबाबील परिंदों से मैंने मरने वाले का नाम लिख दिया है। तो जिस नाम का कंकर जो आदमी है उसी के ऊपर फेंकना। तो अल्लाह ताला छोटी छोटी अबाबील परिंदों को इल्मे गैब भी दे दिया। वो पूछे नहीं आकर हाथी वाले से तेरा नाम क्या है, बोल हम तेरे पे कंकरी फेंकने आए हैं। हाँ, नहीं पूछा, बस सीधे उड़ती हुई आई। हवाई फौज का तसव्वुर इस्लाम की देन है। हवाई फौज ऊपर से दुश्मन पर हमला करने का जो तसव्वुर है इस्लाम की देन है। वो हवाई फौज थी अल्लाह की, जो वादी महसर से उड़कर आए और सीधे उस मकाम पर आ गए जहां अबरहा बादशाह का लश्कर हाथियों का खड़ा था। परिंदे उड़कर आसमान पर मंडला रहे हैं, हवा में उड़ रहे हैं। देख लिया उन्होंने मेरे नाम की कंकरी किस का आदमी कहां पर है, देख लिया उन्होंने, ठीक उसी के सर पर वो कंकरी को फेंका। पूछा नहीं आकर तेरा नाम क्या है। अल्लाह अल्लाह,
جب اللہ تعالیٰ بھیجا پرندوں کو تو پرندوں کو اتنا پاور دے کر بھیجا، اتنا اختیار دے کر بھیجا، اتنا علم دے کر بھیجا۔ جب اللہ نبی کو بھیجا تو کتنا علم دے کر بھیجا ہوگا، کتنا اختیار دے کر بھیجا ہوگا۔ جب غریب نواز کو ہندوستان بھیجا تو کتنا پاور دے کر بھیجا ہوگا۔ ارے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم یہ ہے کہ غریب نواز کا جب سامنے جوگی جے پال ہوا میں اڑنے لگا تو آپ نے اپنی کھڑاون کو کہا جا دیکھ کر کیا دیکھتی ہے، نیچے اتار کر لا اس کے کافر کو، کفر کو توڑ کر۔ تو غریب نواز کی کھڑاون اس کو مارتے ہوئے نیچے لائی، ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا۔ میرے غریب نواز نے کہا پڑھ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کلمہ پڑھایا، مسلمان بنایا، نام رکھا عبداللہ۔ عبداللہ بھی بنا دیا، ولی اللہ بھی بنا دیا۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ تو غریب نواز سرکار کی کرامتیں کل بھی تھیں، آج بھی ہیں، دیکھنے والی نظر چاہیے۔ بتلاؤں تمہیں کیسے کیا کیا نظر آتا ہے جس کی نظر جیسی ویسا نظر آتا ہے۔ محبت کی نگاہوں سے دیکھو غریب نواز کو، تم کو شان غریب نوازی نظر آئے گی، ان کی شان کرامت نظر آئے گی۔ عزیزان محترم، یہ فقیر اپنا ایک واقعہ بیان کرتا ہے آپ سے، زیادہ دور کی بات نہیں، میرے اپنے اوپر جو گزری ہے میں اپنی بات بتاتا ہوں۔ میں دوسری مرتبہ، پہلی مرتبہ میں اس وقت آیا تھا جب میرا پہلا جلسہ طالب علمی کے زمانے میں سنبھل میں پڑھ رہا تھا۔ حضرت علامہ مولانا حبیب اشرف صاحب سنبھلی، حضرت مولانا احمد حسن صاحب قاری صاحب کے مدرسے میں تعلیم حاصل کیا سنبھل میں، مراد آباد یو پی میں، اور وہاں کے کئی بچے ماشاءاللہ فارغ ہیں یہاں کے، حافظ فرید، حافظ احسان، حافظ مشتاق، اور ہمارے شجاع الدین صاحب کہاں گئے ہیں بیٹھے، یہ مسجد گلزار پورہ کے پاس رہتے ہیں۔ بہرحال بہت سے بچے یہاں کے پڑھتے تھے ہمارے زمانے میں۔ تو الحمدللہ، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ فقیر اس وقت طالب علم کے دور میں کوٹا بوندی میں پہلا جلسہ میرا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر تھا، اور حضرت مولانا قاری احمد حسن صاحب نے مجھ کو بھیجا تھا جاؤ تم تقریر کرو وہاں پر، میں تو نہیں آ سکوں گا، میرا پروگرام دوسری طرف ہے، تم چلے جاؤ۔ تو حضرت نے میرا انتخاب کر کے بھیجا تھا وہاں پر طالب علمی کے زمانے میں۔ تو اس وقت میں نے نیت کر لی تھی راجستھان آیا ہوں، بوندی آیا ہوں، تو غریب نواز کے آستانے پر حاضری دیے بنا چلے جاؤں تو زندگی بھر مجھے افسوس ہوگا۔ تو میں اس وقت، گرمی کا ایسا ہی موسم تھا، چلچلاتی ہوئی گرمی تھی، بس کا سفر کرتے ہوئے بوندی سے اجمیر شریف پہنچا، شام کا وقت تھا، مغرب کا وقت پہنچا، بارگاہ میں حاضری دیا اور غریب نواز کی بارگاہ سے فیض لے کر کے وہاں سے رخصت ہوا۔ تو پہلی مرتبہ جب آیا تھا اور دوسری مرتبہ جب آیا تو گنٹور سے ہمارے کچھ رفقا کے ساتھ آیا تھا۔ تو عشاء کی نماز پڑھ کر کے غریب نواز کے آستانے میں ہم لوگ حاضر ہوئے، اور دل ہی دل سے میں نے کہا حضور یہ شاہجہانی مسجد جو آپ کی ہے، درگاہ کی مسجد، اس مسجد میں مجھ کو نماز پڑھانے کا موقع دیجیے، امامت کا موقع دیجیے۔ دیکھیے کیا مانگا میں، امامت کا موقع مانگا، دنیا نہیں مانگا، دولت نہیں مانگا، مسجد کی امامت غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا۔ عشاء کی نماز کے بعد یہ معروضہ کر کے چلا گیا، فجر کی نماز میں آیا، صبح پھر آ کر کے بارگاہ کا جو آستانہ شریف کھلتا ہے اس وقت موجود رہا، تبرکات لے کر کے نماز پڑھنے کے لیے مسجد شاہجہانی میں چلا گیا۔ اذان ہو چکی تھی فجر کی، سب لوگ صفیں باندھ کے بیٹھے، سنت ادا کر کے، یہ فقیر بھی بیٹھ گیا اپنی جگہ پر۔ اب مؤذن صاحب ٹہل رہے ہیں مسجد میں، کبھی ادھر دیکھتے ہیں، کبھی ادھر دیکھتے ہیں، کبھی پیچھے دیکھتے ہیں، کبھی آگے دیکھتے ہیں۔ ٹائم ہو گیا، جماعت کا وقت ہو گیا، امام صاحب نہیں آئے، امام صاحب نہیں آئے فجر میں، پتہ نہیں کیوں نہیں آئے، کیا ہو گیا وہ اللہ کو معلوم، اللہ والوں کو معلوم، غریب نواز کو معلوم۔ میں نے تو کہا تھا حضور مجھ کو آپ کی مسجد میں نماز پڑھانے کا موقع دیجیے، امام صاحب نہیں آئے تو مؤذن صاحب، حالانکہ مسجد کھچا کھچ بھری ہے پورے مصلیوں سے، میری پیشانی میں تو میرا نام، میری قابلیت لکھی ہوئی نہیں ہے، میں بھی سب عام آدمیوں کی طرح میں بھی بیٹھا ہوا ہوں، لیکن مؤذن صاحب قسم خدا کی سب صفوں کو ٹھالانگتے ہوئے آگے کی صف میں آئے، میں پہلی صف میں بیٹھا تھا، آ کر کے اپنا رومال میرے سامنے پھینکا اور کہا کہ حضرت چلیے نماز آپ پڑھائیے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، غریب نواز سرکار کا کرم کہ غریب نواز نے مجھ فقیر کو اپنی مسجد شاہجہانی میں نماز کی امامت کا موقع عطا کیا۔ امامت تو کئی جگہ میں کیا الحمدللہ، لیکن غریب نواز سرکار نے بھی میری امامت پر اپنی مہر مہربانی لگا دی ہے، سبحان۔